وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ آپریشن زربیز اور نیشنل ایکشن پلان کے باعث ملک کی سیکیورٹی صورتحال میں بہتری آئی ہے۔ دنیا دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کامیابیوں کا اعتراف کر رہی ہے۔ وزیر اعظم کے زیر صدارت اجلاس ہوا جس میں ملک کی داخلی سلامتی کی صورتحال اور نیشنل ایکشن پلان سے متعلق امور پر غور کیا گیا۔ اجلاس میں وفاقی وزراء اسحاق ڈار چودھری نثار کے علاوہ مشیر قومی سلامتی ناصر ججوا، ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل رضوان اختر، ڈی جی آئی بی آفتاب سلطان اور دیگر حکام نے شرکت کی۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے کہا کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کی اچھی کارکردگی کی وجہ سے دہشت گرد ملک سے فرار ہو رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں جتنا پاکستان کا نقصان ہوا کسی اور ملک کا نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا کہ وفاقی حکومت دہشت گردی کے خاتمے کے لیے صوبائی حکومت سے تعاون جاری رکھے گی۔ وزیر اعظم نواز شریف نے کہا کہ پاکستان کو ہر نسل اور مذہب کے ماننے والوں کے لیے محفوظ ملک بنائیں گے۔ ایئر چیف مارشل سہیل امان نے بھی وزیر اعظم سے الگ ملاقات کی۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے آپریشن زربیزب میں پاکستانی فضائیہ کے کردار کی تعریف کی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاک فضائیہ نے دہشت گردوں کی پناہ گاہیں ختم کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔